ہاں بشرا، آپ نے نیند نہیں کی تھی؟ پیاز، دھنیا، ٹماٹر، مرچی، ماشاءاللہ جی تنور میں آگ بھی جلائی جا رہی ہے. چلیں ماشاءاللہ مصالحے اچھے طریقے سے بھنیج گئے ہیں، تو اس میں آلو ایڈ ہو رہے ہیں. اوہ میں آتا ہوں. ہاں جی میں، آپ سے سفر نہیں ہوگا. میں سے سفر بھی نہیں ہوگا اور میں جاتی ہوں گھر. اچھا آپ نے جانا کھایا ہے صبح، تھوڑی سی بچی ہوئی تھی شاید، نے کہا میں ناشتہ کر لوں، پھر غصہ ہو گیا تھا. اچھا نے کہا صاحب جانا کڑھائی نہیں ہے، میں کی کھائیں گے. یہ کال کی کڑھائی ہے، کال کی غصہ ہے. اچھا اچھا ماشاء اللہ، کریلا کڑھائی ہے، کریلا اور چکن. اللہ پاک نصیب کرے ماشاء اللہ. آمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم میرے پیارے بہن بھائیو، جہاں بھی رہو خوش رہو، آباد رہو، ہنستے اور مسکرات رہو، پھولوں کی طرح. امید کرتا ہوں آپ ٹھیک ٹھاک ہوں گے. اللہ کے فضل و کرم سے ہم بھی ٹھیک ٹھاک ہیں. جو بیمار ہیں اللہ پاک ان کو شفا عطا فرمائے، جو بے اولاد ہیں اللہ پاک ان کو نیک اولاد دے. جو ہمارے چینل پر نیو ہے ہمارے چینل کو کر لے سبسکرائب، لائک، شیئر. چلتے اسی دعا نال بھی لوگ کی طرف. یہ بیٹھی ہے بشرا، کیا کھا رہی ہو؟ بسکٹ کھا رہی ہو؟ ٹک بسکٹ. ہاں یہ ٹک بسکٹ ہے، وی آئی پی بسکٹ ہے. رخسانہ بھی کھا رہی ہے اور یہ بھی. ہاں یہ ٹک بسکٹ ہوتا ہے، بہترین ہوتا ہے، مزے کے ہوتے ہیں، شوگر فری ہوتے ہیں. ہاں جی ہاں، جو پہلے لے کے آئی ہو. دعا سلام کر لو. آمین ثم آمین. تم دونوں سو گئی ہو؟ ہاں بشرا، آپ نے نیند نہیں کی تھی صبح؟ آپ کو نیند آ رہی ہے؟ نہیں آ رہی. ہاں ویسے سو گئے. اچھا ٹائم جو ہے 4:30 کا ہونے والا ہے. ابھی جو ہے نا دھوپ بھی دیکھیں تھوڑی تھوڑی سی ادھر نظر آ رہی ہوگی، اور ریل گاڑی بھی آ چکی ہے. تو ابھی جو میں سوچ رہا ہوں کہ سبزی لینے جاؤں، ٹائم تو ہو گیا ہے، اور پانی کی کین بھی ادھی رکھی ہے، پتہ نہیں کولر میں پڑا ہے کہ نہیں پڑا، اور بھرنا ہے کہ نہیں بھرنا ہے. تو رخسانہ سے پوچھتے ہیں کہ پانی بھرنا ہے نہیں بھرنا. پانی بھرنا ہے یا یہ کافی ہے؟ ہمیں کیا پتا، یہ رکھا ہے کولر میں چوکھا ہے. یہ تو کولر بن جائے گا فل جو رکھا ہے. ایک کولر صبح شام کافی ہے؟ کافی نہیں ہے. وہ آپ کو پتا کافی ہے؟ ابھی تو بسکٹ کھایا ہے. یہ کہتی ہے سارا دن مجھے پیسے دیتے جاؤ تو میں بسکٹ کھاتی جاؤں، سارا دن پیسے دیتے جاؤ تو میں بسکٹ کھاتی جاؤں، بس اس کا یہ کام ہے بشرا کا. گھی کا کلو لے آئے ہیں، آج ہم بنا رہے ہیں آلو کی ریسیپی. آلو بھی دیکھیں ماشاء اللہ کاٹ چکے ہیں، پیاز، دھنیا، ٹماٹر، مرچی. واہ جی واہ، چولہا بھی باہر نکال لیا بشرا. باہر بنا رہے ہو آج؟ آج باہروں بنا رہے ہو، کل اندر بنایا تھا. اچھا کیا بنا رہے ہو؟ حسن جانی آ گئے ہیں. اچھا واہ جی واہ، واہ جی واہ. سناؤ جی طبیعت کا، ویسے ہے جیسے تھی، اللہ پاک کرم کرے گا. تو آج آلو بنا رہے ہیں، اور آپ کے لیے سوئیاں لے آئے ہیں، اور دودھ منگوانا ہے. دودھ والی بنانی ہے یا ایسے؟ ایسے دودھ کے بغیر کھانی ہے آپ نے؟ اچھا اچھا صحیح ہے، دودھ والی نہیں کھاتی. ٹھیک ہو گیا، چلے ٹھیک ہے. ابھی جو ہے نا، جی جی دودھ والی بناؤ گی آپ؟ جوڈل نہیں لے آئی؟ جوڈل، جوڈل لینے گئی تھی. نہیں ہے جوڈل. جوڈل نہیں ملا آج آپ کو؟ نہیں، ہم نے کھا لیا ہے. اچھا چلو، اذان کا ٹائم ہو گیا ہے، نماز کا ٹائم ہو گیا ہے، نماز ادا کرو. پھر وہ نہیں ہے میرے پاس، دیگچی چڑھا دی ہے ماشاء اللہ، مصالحے بھی ایڈ کر دیے ہیں. گیس سلنڈر فل چل رہا ہے، جل رہا ہے، کچھ کم کر لو. یہ صحیح ہوتا ہے، کم آگ میں نا مثالیں اچھے بنتے ہیں. ماشاء اللہ جی تندور میں آگ بھی جلائی جا رہی ہے، اور ادھر سالن بھی بنایا جا رہا ہے.
جب تک سالن تیار ہوتا ہے اس ٹائم تک تندور کی آگ بھی جل جائے گی، کیونکہ لکڑی سینی ہے یہ بہت دیر لگاتی ہیں جلنے میں، دھواں زیادہ کرتی ہیں جلتی کم ہے۔ ایونا رخسانہ، سینی لکڑی ایسی ہوتی ہے نا، ہاں جی ہاں، مثال ہے کو اچھے طریقے سے بھننا ہے، تم بتا رہی ہو اس کو سکھا رہی ہو، صحیح ہے بتاتی جاؤ۔ ادھر میں تندور کو دیکھ رہا ہوں، آگ اس کی وسمے گی تو پھر اس میں لکڑی اور ڈالنی ہوگی۔ چلیں ماشاء اللہ مثالیں اچھے طریقے سے بھنیج گئے ہیں، تو اس میں آلو ایڈ ہو رہے ہیں ماشاء اللہ جی۔ آلو کا جو ہے ایک کلو ڈال دیا، ایک کلو لے کے آئے تھے، ڈیڑھ کلو، ڈیڑھ کلو، ڈیڑھ کلو، اچھا ڈیڑھ کلو کٹے ہوئے سارا، چلے صحیح ہے۔ آلو تو تھوڑے نظر آ رہے تھے، چھلکے اس کے اتارنے ہوتے ہیں نا، اچھا ایک پاؤ سے زیادہ چھلکے ہوں گے تھے، پہلے جنہیں بڑے نیا سے علی پور بغیر چھلکے والے بھی بننے نہیں، دھو کے بڑے نیا سے وہ نہیں بنا سکتے ادھر، اچھا اچھا صحیح ہے، ہاں مٹی آتی ہے، چلیں صحیح ہے ماشاء اللہ جی۔ رخسانہ نے جو ہے لکڑی سورنا شروع کر دیا ہے، آگ زیادہ ہے ایک سائڈ پہ ہو جاؤ، لکڑی باہر پڑی ہے، میں نے کہا یہ ڈال دو، اچھا باہر کدھر پڑی ہے، وہ تو تندور میں پڑی ہے، اس کو چھڑکا رہی ہو ادھر ادھر، تندور کے اوپر جو رکھی ہے آگ میں جائے گی تو جلے گی، اوپر نہیں رکھی یار، یہ بڑی بڑی لکڑ ہے نا وہ تال میں پڑی تھی چودھار، اچھا اچھا اکٹھی کھڑی ہوئی ہے، ہاں اس کو ویلی ویلی کر رہی ہو، آپ کو سمجھ نہیں آئی ہماری بات کی، وہ جو کچرا ڈالا ہے نا وہ چودھار پڑا تھا، اس لیے وہ اوپر پڑا تھا، ہاں مجھے پتا ہے وہ تندور کی کنی کے اوپر، وہ آپ اندر ڈال رہی تھی، کانٹے تھے وہ ڈال رہی تھی، اچھا اچھا بیٹھ جاؤ بیٹھ جاؤ، تھک گئی بیٹھ کے، اچھا ٹورو ٹورو پھرو ٹورو پھرو، اس لیے تندور جلا رہی ہوں، تو کیوں کھل دی، میں وہ کہا کہ تھک پئی ہیں تو ٹور پھر ٹور پھر واک کر، وہ کھلن پے گئی ہے بیٹھیا چلیں چلتے ہیں، ادھر جو ہے نا زیادہ آلا رہے ہیں، پتہ نہیں جھگڑا ہو گیا ان کا یا ویسے صلح صلح سے ان کا آلا ایسے ہے، یہ اس کی آواز ایسی ہے، اچھا بولتے ہیں نا خیر خریات سے، اچھا زیادہ بولنا آتا ہے ان کو، میں ایک بار میں بھی ایسے بھاگی تھی، اچھا میں نے کہا پتہ نہیں کیا ہو گیا اتنی آوازیں آ رہی ہے، جا کے پوچھا تو نے کہا ہم ہنسی خوشی جو ہے نا ایسے مذاق ہی کر رہے تھے، اچھا اچھا ہنسی خوشی ہنسی خوشی ہاں جی، مذاقیں کر رہے تھے ایسے بول رہے تھے، اچھا اچھا میں نے کہا تھا چلو میں قریب ہوں تو میں بھاگی ہوں، کہ اور محلے والے آ جاتے تو پھر کیا بولتے آپ، باہر تو اندھیرا ہو چکا ہے بالکل، ہاں جی اندھیرا تو ہو نہیں رہا، بیٹھے دیکھ پہلے جلنا یا نہیں جلنا پتہ نہیں، پوچھ گیا نا ہوں نہ ہوں، جھگڑا تو نہیں ہو گیا،
السلام علیکم. کڑھائی پہ لڑے ہوئے ہو؟ کڑھائی تو ادھر رکھی ہے چولہے کے اوپر. اچھا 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 آج کڑھائی بنائی ہے؟ کریلا کڑھائی صحیح ہے. یہ کال کی کڑھائی ہے، کال کی بسا ہے. اچھا اچھا آپ نہ کڑھائی بنائی کرو، آپ جیسے جٹا کے کھانا نہ ہو وہ بنائے کرو، اچھے لگتے ہیں آپ کو. کڑھائی آپ کو اچھی نہیں لگی، آپ چیک کرو کڑھائی کیسی بنی. ہم چیک کراتے ہیں، زیادہ جھگڑا ہو جاتا آپ کا. نہیں نہیں ہم تندور جلا رہے تھے، میں نے کہا چلو دیکھتے ہیں جھگڑا کیا چیز کا ہے. کریلا کڑھائی ہے، کریلا اور چکن. اللہ پاک نصیب کرے ماشاء اللہ، بہت اچھی ہے ماشاء اللہ. اللہ پاک صاحب کو کھانا نصیب کرے. ہاں جی ہاں جی. چلیں، الحمدللہ میں نے کہا زیادہ نہ ٹھنڈے ٹائم آپ واک کیا کرو، زیادہ سونے سے بھی یہ ہوتی ہے نا پین ہوتا ہے. صحیح بات ہے، تو یہ ٹھنڈا ٹائم ہے، میں نے کہا آؤ اکٹھے چلتے ہیں گھومتے ہیں. پھر جو ہے نا وہاب کا سناؤ. ٹھیک ہے عبد الوہاب، ہلو. ابھی نہیں دیکھتا ہے ویسے، چلیں پھر. ہاں چلیں دیکھتے ہیں تندور کو، آ جاؤ. ادھر سے ہو گئے ہیں تو میں نے کہا گھر چلتے ہیں. رخسانہ کہتے ہیں نہیں ہم چلتے ہیں ادھر واک کر کے آتے ہیں احمد کے گھر تک. کچھ ٹھنڈا ٹائم ہو گیا نا، اندھیرا ہو گیا ہے، ٹائم بھی ٹھنڈا ہو گیا. جو آپ جو ہے نا تھوڑا سا چل پھر لیا کرو، چلتے پھرتے ہیں گھر کا کام جیسے ہوتا ہے بچوں کے ساتھ کرواتے ہیں. ہاں تو بشرا بلا رہی ہے، وہ چلی گئی ہے گھر. میں نے کہا ہم آ رہے ہیں آپ ٹینشن نہ لو، ہم تھوڑا سا گھوم پھر لیں ادھر، کیونکہ پھر زیادہ اندھیرا ہو جائے گا نا، پھر نہیں گھوم پھر سکیں گے. ہاں جی. تو ابھی جو ہے نا وہ محبوب بھی پیچھے آ رہا ہے، بس وہ بچے دیکھتے ہیں وہ کہتے ہیں کہیں جا رہے ہیں، وہ تو ویسے کھیلنے جا رہا ہے. ہاں جی چلو آپ جاؤ میں آتا ہوں. ہاں جی میں، آپ سے سفر نہیں ہوگا. میں سے سفر بھی نہیں ہوگا اور میں جاتی ہوں گھر. ہاں چلو پھر. ہاں جی وہ بچے بلا رہے ہیں. چلو جاؤ میں آ رہا ہوں. چلیں جی ادھر جاتے ہیں. ادھر نہ بھی لوگ کھڑے ہوئے ہیں چار پانچ جنے، تو پھر الطاف بیٹھا میں، ہم نے رات دعوت کھائی ہے اپنا عباس بھائی کی. ہاں ہاں. تو پھر صبح جو ہے نا ان کی تھی اپنا احمد خلیل کی. اچھا صبح ادھر گئے تھے؟ پھر صبح گئے دوپہر کا کھانا کھایا ادھر، تو پھر واپس آ گئے. صحیح ہے. تو میں نے کہا آج ادھر رہتے ہیں، کل دوپہر کو جو ہے نا الطاف بھائی کی دعوت ہے، تو کل شام کو ماں مکرم کے گھر، صبح یہ کوچ کر جائیں گے. اچھا اچھا یعنی پرسوں گھر جانا ہے، پرسوں جانا ہے. صحیح ہو گیا. دیکھیں جی ماشاء اللہ کیسی رونقیں لگی ہوئی ہیں، زبردست یہ جھمکڑیاں بال رہی ہیں. وی آئی پی پورا گھر سجا دیا. ادھر تو دروازہ دے گیا یار،
وہ کہتا ہے منشی نہ آئے, وہ دروازہ بند کر دیا. منشی نہیں نہیں, منشی کے لیے دروازے بند نہیں ہوتے. وہ دیکھو بند ہے, کھلے ہوتے ہیں. میرے خیال میں آپ کے لیے دروازے بند. نہیں نہیں, یہ سوچو نہیں آپ. یار ماشاءاللہ خوشی, دروازہ کیوں بند ہے تو تم سوچو. میں یہ سوچ رہا ہوں یار کس نے دروازہ بند. دیکھو ہم تو سارا دن آتے جاتے رہتے ہیں نا, تم کو دیکھا اس نے دروازہ. سارا دن آتے جاتے اس لیے انہوں نے دروازہ بند کر دیا. یہ آتے جاتے رہتے ہیں. وہ حسن بھاگ جاتا ہے. نہیں نہیں بات سنا ہے, حسن بھاگ جاتا ہے باہر اس کے لیے دیا بند. ہاں چلے پھر آؤ, چلے پھر کیا کریں. ہاں حسن جب تک سو جائے گا پھر آئیں گے. یار وہ حسن کے لیے دروازہ بند کیا ہوا, میں نے کہا منشی کے لیے کیا ہوا یہ بتاؤ. وہ یار تیری وائف نہیں ہے ادھر بھائی. بھائی بس میں نے کہا آپ کے لیے بند ہے. میں واپس جا رہا تھا, دروازہ بند تھا. میں نے کہا ادھر تم نہیں ہے واقعی, آپ کی وائف ادھر نہیں ہے واقعی. میں کل لے جانا اس کو صبح. او دروازہ بند. یار مہربانی کرو, میں اس کے بغیر نہیں رہ سکتا. وہ اتنی عرصہ ہو گیا, ایک رات بھی گزارا کر لو. ہاں ہماری بھی مجبوری ہے یار. دروازہ کھول, دروازہ نہ بھان سٹے. رن کو دیکھنے جا رہا ہے, وہ ادھر ہی ہے. بچے کو کیمرہ کھولی میں دکھا. جیسے آئی نا میں نے کہا دل نہیں لگتا ادھر, کہتی ہے. میں نے کہا ادھر لگتا ہے, کہتی ہے. میں نے کہا چلو حسن کا جلدی سے وضو کراؤ اس کو نا, کپڑے شپڑے سوڑے پواؤ. اب دھلا رہی ہے. اچھا خوش ہو کے بڑی ہیپی ہے, کہتے ہیں یہی تو ہمیں باتیں یاد آتی ہیں. اچھا چھوٹے لالی. ہاں امی بھی آ گئی ہے ماشاء اللہ. مئی الدین کے گھر نماز مغرب ادا کر کے. نماز مغرب تو نماز روم میں کرتی ہے. نماز روم میں. اچھا ماں کہتے روٹی وغیرہ پکائی کرو, بھوک لگی ہوئی بہو. اچھا چاول نہیں کھاؤں گی, اس کا نا داڑھ میں درد. آج بات چاول بڑے پیو. ہاں جی یار, ایک دو جاڑے چاول, ایک جاڑا چھوٹے چاول, ایک جاڑا چھوٹا. بارہ ربیع الاول ہے نا, ہم بانٹیں گے نا. اچھا یہ دیکھو نا, یہ دینے آ رہے ہیں. اچھا خیرات کی دے کے گئے ہیں بستی والے کافی. اب ہم بھی انشاءاللہ سب کو بھجوائیں گے, تو اس لیے ہم نے بنایا. ابھی ہم خود نہیں کھائیں گے. جیسے امی جان کہہ رہی ہے میں روٹی نہیں کھاؤں گی, روٹی کھاؤں گی چاول نہیں کھاؤں گی. ہاں روٹی کھاؤں گی چاول نہیں کھاؤں. سبا بھی کہہ رہی ہے میں روٹی کھاؤں گی چاول نہیں کھاؤں گی. میں چاول کھاؤں گا. ٹھیک ہے. پیچھے والا آٹا لو, وہ چاہ تنور ہے, بال سٹا کھڑے. آپ کے گھر روٹی نہیں پکی ہوئی؟ تنور میں بال سٹا ہوا ہے. میں ابھی آ رہا ہوں, آٹا لو کے جلدی آ جاؤ. ذرا پانچ چار روٹیاں بنانی ہے. سالن نہیں ہے نا؟ سالن ہمارا بن رہا ہے, آلو کا لے لینا. ہاں ایسے کر لو. بیٹی کہہ رہی تھی میں ادھر جا کے کھا لوں. ایک منٹ, دروازہ بند نہیں کرنا, اور مہمان بھی آ رہے ہیں. کون سے اور مہمان؟ یار وہ دیکھو, رات کو مجھے نظر آ گئے ہیں, کوئی آ رہے ہیں ادھر. لائٹیں بال رہی ہیں, آگے سیڑھی کھڑی کی ہوئی ہے. اچھا بڑے مہمان. ہم بڑے نہیں, ہم چھوٹے ہی ہیں. آپ بڑے کدھر جا رہے ہو؟ یہ راستہ آگے بند ہے, راستہ آگے نہیں جانا. ان کو ملنا ہے میں نے. اچھا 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 سپارے والے کو ملنا ہے. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. احمد بھائی کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے. السلام علیکم. ہندی جی کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے. ایک ہو تکڑے ہو؟ الحمدللہ. آپ سنائیں؟ ٹھیک الحمد للہ. اگیرے تو ملے سے تو تمہیں نا, اگیرے ملے نہیں سے ہوتا. بجلی خراب تھی, بن گیا. پتا کیا ہوا ہے؟ ہاں وہ یہ ہوا تھا کہ وہ آئے نا نیٹ ٹھیک کرنے. اچھا اس کا لگایا, کف لگایا تو وہ جو بریکر ہے نا وہ اتر گیا تھا. بس میں پریشان. اچھا ہوں بولے, میں سوچے میں کہ بریکر نہیں نہ اٹھا کھڑا ہوئے. تو وہ نبیلا نے کہا, کہتی ہے وہ اترا نظر آ رہا ہے. میں کہا یار یہ تو کام وہ لگایا تو پھر جا کے بجلی. چلو وائی فائی لگ گئی ماشاء اللہ. تیری لگ گئی ہے؟ میری لگ گیا حالی, میں یوز کا نہیں کیتی. وہ تو 2000 والا پیک لگا, میں کہ ترے والا لاونا, 2 والا لئی تے کیا. نہیں 2 والے پہ ویڈیو صحیح اپلوڈ ہو جاتی ہے. بس صحیح ہے, تھوڑے پیسے لگیں گے. 2000 مہینے کا سارے مل کے بھرو گے نا شہد والے, آپ چلو 500-400 آ جائے گا. لیکن اس نے کہا باہر نہیں لگاؤ, وہ بارش سے نا ختم ہو جاتی ہے. اندر لگا گیا ہے. اندر پھر ان کے گھر سگنل نہیں جائیں گے. یہ تو میں آ کے پھر کیسے وہ کریں گے؟ مطلب باہر لاؤں تار تو ہے پی ہوں. ہیں باہر آپ کی ہے, شہد والوں کے گھر سگنل جا رہے ہیں. میں نے چیک نہیں کیا. وہ نہیں جا رہے ہیں, بچے سارے رڑ رہے ہیں. اچھا کہتے ہیں پھر وہ کیا بل دیں گے جب ان کے گھر سگنل ہی نہیں جا رہے. چلو دیکھ لیں گے, نہیں تو باہر فٹ کر دیں گے. آپ ایسا کرو, شہد والے کمرے میں لگوا دیتے نا آپ, پھر آپ کو سگنل آتے. نہیں نہیں وہ فارق تو ان کے کمرے اوپر لگتے ہیں, آپ کے چھوٹے لگتے. اوپر نہیں لگتے. پھر اس طرح کریں نا, بات کریں
احمد بھائی کو کہیں اوپر ایک اور کمرہ بنا دیں چھوٹا سا وائی فائی کے لیے۔ غلطی کی میں آپ کو بتاؤں ایک بات، آپ نے نا غلطی کی، بات پتہ کیا ہے، بات یہ ہے جو آپ کی یہ دروازہ ہے نا، یہ جو گلی جا رہی ہے اس گلی میں لگاتے، اس گلی میں لگا کے کل کو ایک وہ تین ٹپر نہیں ہوتے وہ پیپا، اس کو ٹیڑھا کر کے دو کل مار دیتے بس، اوپر وہ چھجا ایسے بن جاتا بس، بارش نہ دے، وہ ان کے گھر بھی پورے، تیرے گھر بھی پورے سگنل۔ چلو یار میں نا گلی میں لگا دو، نہیں ابھی بنا لیں گے، جہاں لگانا ہوگا خود لگائیں گے۔ اچھا ابھی لگا رہا ہے، اوپر لگا رہا ہے، پھر اس کو شاپر باندھنا پڑے گا نا فل، ہاں شاپر سے سگنل صحیح نہیں آتے، وہ آ جاتے ہیں، بلکہ شاپر باندھو کوئی مسئلہ نہیں، جیسے وہ اسلم بھائی کی لگی ہوئی ہے ویسے، اتنا ڈانگڑا ہمارا تو ہے ادھر، جب میرا پرانا گھر تھا ہم نے وہی جو آپ کے گھر میں لگائی ہے وہی ہم ڈانگڑے کے اوپر باندھتے تھے فل اوپر، پھر وہ سگنل لیتی تھی ادھر سے چوک سے، تو پھر اس کو نا ہم جب بارش کا موسم ہوتا تھا تب شاپر چڑھا دیتے، ایک کیوں آ کے یہاں کے باہر نہ لگائے تو پانی تریڑا سے ختم، وہ ایسے ڈراتے ہیں۔ اچھا چلے راشد بھائی چلنا ہے گھر، جب شاپر چڑھ جائے گا پانی کہاں سے جائے گا بھائی، یہ بتاؤ۔ ہاں جتنی دیکھو بارشیں آئی ہیں نا، میں نے وہ کیا لگائی ہے یار موٹر پہ، وہ کیا سپلائی، وہ میری باہر کھڑی ہوئی ہے، اس کے اوپر میں نے شاپر ڈال دیا ہے بس، اس میں پانی نہیں گیا۔ بھائی یہی بات ہے، جب بارش آئے گی نا تو پھر دیکھا جائے گا نا، ابھی تو باہر لگائے نا، ہاں ابھی بارش سب کو سگنل ملیں گے تو سب ماشاءاللہ خوش ہو جائیں گے، آج وہ تو بھاگ رہے ہیں سب لڑکے، وہ کہتے ہیں بس جلدی لگے تو ہم شروع کریں کام اپنا۔ چلیں جی ماشاءاللہ کھانا ریڈی ہو چکا ہے، ابھی کھانا کھاتے ہیں، روٹی بن چکی ہے نا، دادا جان روٹی کھلے میں بابا روٹی تو سلا رہے کرے رہے پہ، روٹی ہم انشاءاللہ دیکھتے ہیں اللہ خیر کرے گا، روٹی ہوگی تو ہم لے جائیں گے، روٹی کھانی نہیں ہے لے کے جانی ہے، ابھی ہم آگے سے ہو ہیں ٹائم تھوڑا ہے، اصل اوٹے نبیلا کو دیتی ہوں تو پھر بال کے نا پھر روٹی آپ ٹانگ کے رکھو جتنی آپ کے پاس 40 روٹی کی 35 روٹی